الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. وأوحى ربك إلى النحل أن اتخذي من الجبال بيوتا ومن الشجر ومما يعرشون، ثم كلي من كل الثمرات فاسلكي سبل ربك ذللا، يخرج من بطونها شراب مختلف ألوانه فيه شفاء للناس، إن في ذلك لآية لقوم يتفكرون. آج کی تراویح میں 14واں پارہ پڑھا گیا جو دو مکمل سورتوں پر مشتمل ہے. پہلی سورت سورت الحجر ہے اور دوسری سورت سورت النحل ہے. اور درس کے لیے میں نے سورت النحل کی آیات کا انتخاب کیا ہے. عربی زبان میں نحل شہد کی مکھیوں کو بولتے ہیں. اللہ کے کلام قرآن مجید کی ایک سورت کا نام سورت النحل ہے، شہد کی مکھی. اس سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اس کائنات میں یہ چھوٹی چھوٹی مخلوقات جو ہیں یہ کتنا معنی رکھتی ہیں، کتنا وزن رکھتی ہیں، اور شریعت کے نزدیک ان چھوٹی چھوٹی مخلوقات کی کتنی اہمیت ہے کہ اللہ کے کلام میں ان مخلوقات کا ذکر اور دوسرے اللہ کے کلام کی مختلف سورتوں کے نام، البقرہ گائے، العنکبوت مکڑی، النحل شہد کی مکھیاں، النمل چھونٹیاں، یہ سب قرآن مجید کی سورتوں کے نام ہیں. اللہ اپنی ان حقیر مخلوقات کے ناموں پر اللہ نے اپنی قرآن میں سورتوں کے نام رکھے ہیں. اس سے پتہ چلتا ہے کہ اس کائنات میں انسان کے علاوہ جو مخلوقات ہیں وہ بڑا معنی رکھتی ہیں. شہد کی مکھی جس کا تذکرہ اللہ نے یہاں کیا ہے سورت النحل میں، اور جس کے نام پر یہ سورت ہے النحل، واللہ العظیم اگر آپ اس مخلوق پر غور کریں گے، اس کے اندر پائے جانے والے قدرت کے کمالات پر غور کریں گے، اس کی جستجو، اس کی زندگی، اس کی صلاحیتیں، اللہ رب العالمین کی قدرت پر دلالت کرنے والی ایک عظیم مخلوق ہے یہ چھوٹی سی جان. اور یہ چھوٹی سی جان جو شہد کی مکھی ہے، ہم انسانوں کے لیے، عقل رکھنے والے انسانوں کے لیے، یہ چھوٹی سی جان اپنی زندگی میں، اپنی زندگی سے ہم انسانوں کو بڑا پیغام دیتی ہے. دیکھو اللہ تعالیٰ نے کہا وَأَوْحَا رَبُّكَ إِلَى النَّحْلِ أَنِ اتَّخِذِي مِنَ الْجِبَالِ بُيُوتًا وَمِنَ الشَّجَرِ وَمِمَّا يَعْرِشُونَ، کہ تمہارے رب نے شہد کی مکھی کی جانب وحی کی. وحی کرنے کا مطلب اس کو سکھایا، فطری طور پر اس کے دل میں یہ بات ڈالی کہ ان اتخذی من الجبال بیوتا، کہاں گھر بنانا؟ تین مقامات پہ تیرے گھر ہوں گے، تین مقامات پہ تجھے اپنے گھر بنانے ہیں. گھر سے مراد وہ شہد کے چھتے جو ہوتے ہیں. کیا ہیں یہ؟ ان اتخذی من الجبال، سب سے پہلے پہاڑ ہیں، شہد دیکھو پہاڑوں میں ہوتی ہے. ان اتخذی من الجبال بیوتا ومن الشجر، دوسرا مقام درخت، دیکھو درختوں پہ شہد ہوتی ہے. تیسرا ومما یعرشون، انسان کی بنائی ہوئی چھتیں، انسان جو مکانات بناتا ہے، بلڈنگیں بناتا ہے، چھت کے کونے میں آپ دیکھیں گے شہد کا چھتہ لگا ہوا ہے. یہ تین مقامات اللہ نے متعین کیے اور کہا کہ اللہ نے شہد کی مکھی کو یہ پیغام دیا کہ تمہیں شہد کے چھتے کہاں بنانے ہیں، اپنا گھر کہاں بنانا ہے، پہاڑوں میں بنانا ہے، درختوں میں بنانا ہے، اور انسانوں کی بنائی ہوئی عمارتوں اور بلڈنگوں کی چھتوں میں بنانا ہے. اور اس کے بعد کہا ثم کلی من کل الثمرات، ثم کلی من کل الثمرات، پھر ہر طرح کے پھل اور پھول کھاؤ. شہد کہاں سے جمع کرتے ہیں شہد کی مکھیاں؟ پھولوں کا رس چوس کر، پھلوں پہ بیٹھ کر. اچھا اس سے پہلے ثم کلی من کل الثمرات، ماضی قریب تک بھی انسان
کو نہیں معلوم تھا کہ یہ جو شہد بنانے کا عمل ہے نا، شہد کی مکھیوں میں بھی مذکر مؤنث ہے، میل اور فیمیل ہے، سمجھ رہے ہیں؟ ماضی قریب میں سائنسدانوں نے معلوم کیا کافی ریسرچ کے بعد کہ شہد کی مکھیوں میں جو فیمیل ہے شہد وہ بناتی ہے، جانا پھلوں کا رس چوس کے لانا اور شہد بنا جمع کرنا یہ فیمیل کا کام ہے، میل کی ڈیوٹی الگ ہے، جو میل ہے مذکر مکھی ہے وہ یہ سب کرتی نہیں، اس کی ڈیوٹی الگ ہے، فیمیل صرف یہ کام کرتی ہے، یہ سائنسدانوں نے ابھی معلوم کیا اس صدی میں، اور اللہ کا کلام 1400 سال پہلے یہ حقیقت بیان کر چکا۔ اگر آپ عربک گرامر سے واقف ہوں گے تو اس آیت میں اللہ رب العزت نے جو صیغہ استعمال کیا، ثم کلی، کلی میل کو کل بولتے ہیں، تم کھاؤ، فیمیل کو کلی، بیٹھو بیٹھو بیٹھو، میل کو کل کہا جاتا ہے، فیمیل کو کلی کہا جاتا ہے، رب العزت نے یہاں وہ صیغہ استعمال کیا ہے جو مؤنث اور فیمیل کے لیے بولا جاتا ہے، ثم کلی من کل الثمرات، اللہ اکبر۔ ہاں ماضی قریب تک 1970 تک بھی انسان سمجھتا تھا کہ ساری مکھیاں میل فیمیل سب مل کے بناتے ہیں، کافی ریسرچ کے بعد سائنسدانوں نے تحقیق پیش کی ہے کہ نہیں، میل کا کام الگ ہے، یہ جانا پھلوں کا رس چوس کے لانا یہ فیمیل کا کام ہے، اور رب العزت 1400 سال پہلے سے قرآن میں یہ بتا چکا ہے، ثم کلی من کل الثمرات۔ اچھا اس کے بعد کہا فاسلکی سبل ربک ذللا، اپنے رب کے ہموار راستوں پہ چل، شہد کی مکھی، ایک ایک مکھی روزی نہ، یہ شہد کی جستجو کے لیے، شہد جمع کرنے کے لیے سینکڑوں میل کا سفر کرتی ہے۔ کمال کی بات یہ ہے، کمال کی بات، ہزاروں مکھیاں چاروں سمت جاتی ہیں لیکن کوئی مکھی راستہ بھٹکتی نہیں، واپس برابر اپنی منزل کو پہنچتی ہے، اللہ اکبر، سمجھ رہے ہیں؟ کوئی مکھی راستہ بھٹکتی نہیں، اسے معلوم ہے کہ اس فلاں بغیچے کی فلاں درخت پہ ہمارا چھتہ تعمیر ہوا ہے، اب یہاں شہد بننا، اس کے لیے اب یہاں سے نکل کے سینکڑوں میل تک جاتی ہیں مکھیاں، اور ساری کی ساری مکھیاں واپس لوٹ نکلتی ہیں، جاتے ہوئے وہ راستوں میں کچھ نشانات متعین کر لیتی ہیں مکھیاں، اور دوسرا کہتے ہیں کہ یہ قسم کی خاص مہک وہ چھوڑ جاتی ہیں جاتے ہوئے، واپسی میں وہی مہک انہیں بتاتی ہے کہ کہاں جانا ہے، کیسے جانا ہے، کہاں لیفٹ، کہاں رائٹ، کہاں اسٹریٹ، سبحان اللہ۔ اور پاکی صفائی کا عالم یہ ہے، دیکھو اللہ کی قدرت، پاکی صفائی کا عالم یہ ہے، کہتے ہیں کہ اگر کوئی مکھی سڑے ہوئے پھل سے اگر چوس کے رس لائی ہو، سڑے ہوئے پھول سے اگر چوس کے رس لائی ہو، گندے پھول سے یا گندے پھل سے چوس کے رس لائی ہو، کہتے ہیں کہ شہد کی مکھیاں اسے جتھے میں بیٹھنے نہیں دیتی، مار دیتی ہیں اس کو، اللہ اکبر، وہ خود مار دیتی ہیں۔ جو پاک صاف شفاف پھلوں سے پھولوں سے رس چوس کر آئی ہیں وہی مکھیاں اس جتھے میں بیٹھتی ہیں، گندے پھل، گندے پھول، ہاں سڑے ہوئے پھل، سڑے ہوئے پھول اگر وہاں سے چوس کر لایا گیا ہے تو شہد کی مکھیاں خود اس مکھی کو بیٹھنے نہیں دیتی، مار دیتی ہیں۔ کتنی بڑی نشانی اللہ رب العزت کی، یہ چھوٹی سی جان کتنے کمالات اپنے، ذرا اس پہ شہد تو چھوڑو، شہد بنانے کے لیے وہ جو چھتہ بناتی اس پہ غور کرو، سبحان اللہ، ایسے لگتا ہے کسی ماہر سے ماہر انجینئر نے ڈیزائن کیا ہو یہ، اس چھتے پہ غور کیجئے، ہر مسدس شکل کی جو ہے، ہاں خاکے ہوتے ہیں مسدس شکل کے، اور سائز ایک دم برابر، وہ جو چھ یہ ہوتے ہیں کہ خاکے کے اندر، کہتے ہیں کہ سائز میں بھی کوئی فرق نہیں آتا ہے، کس مہارت سے وہ پہلے جو ہے یہ چھتہ بناتی ہیں مکھیاں، وہ ایک خاص قسم کا موم ہوتا ہے، اس موم سے چھتہ بناتی ہیں، اور جب چھتہ بن کے تیار ہو جاتا ہے تو پھر اب رس چوس چوس کے لاتی ہیں اور اسٹور کرتی ہیں۔ اور کہا جاتا ہے
शहद की मक्खी फल हो के फूल उसमें बैठती है, उसकी भूख मिटाने के लिए दो फूल का रस काफी है बोलते हैं। उसकी भूख मिटाने के लिए दो फूल का रस काफी है। लेकिन आप जानते हैं शहद की मक्खियां कितने फल और कितने फूल, अगर एक किलो शहद निकलता है तो कहते हैं एक किलो शहद के लिए ये मक्खियां कम से कम 40 लाख फूलों का रस चूस के लाती हैं। 40 लाख फूल, अल्लाह हो, अल्लाह की कुदरत की कितनी बड़ी निशानी है। तो अल्लाह ने कहा ثم كلي من كل الثمرات, फिर हर तरह के फल फूल खाओ, फसलों की सुबुल रब्बी की ज़ुलुला, और अपने रब के बनाए हुए हमवार रास्तों पे चलो। يخرج من بطونها شراب مختلف الوانه, इन मक्खियों के पेट से वो शहद निकलती है, वो मशरूब निकलता है जिसके रंग अलग अलग होते हैं। कोई शहद सफेद है, कोई शहद सुर्ख है लाल है, कोई शहद जर्द है, कोई शहद नीला है। फल और फूल जिस तरह से चूस के लाती है ना, वो जिन रंगतों के होते हैं उन्हीं रंगतों के एतबार से शहद भी मुख्तलिफ रंग की निकलती है। अल्लाह ने कहा फीह शिफा उल्लिन्नास, और इन फलों में शिफा है, इन फलों में शिफा है, इस शहद में, इस मशरूब में जिसे ये मक्खियां जमा करती हैं, शिफा है। वल्लाह शहद अपनी जगह एक बेहतरीन सालन भी, जमाने कदीम से इंसान इसको रोटी वोटी के साथ सालन के तौर पे खाता आया है, और दवा भी फी शिफा उल्लिन्नास, हमदर्द की जो भी दवाइयां हैं, हमदर्द के मशरूबात हैं, हमदर्द के मशरूबात में शहद का ज्यादा से ज्यादा इस्तेमाल होता है। और अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हैरत अंगेज शिफा इसके अंदर रखी है, फी शिफा उल्लिन्नास। एक सहाबी आए, आके प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से कहा, अल्लाह के नबी, मेरे भाई के पेट में तकलीफ है, कोई इलाज बताइए। आपने कहा कि जाओ शहद पिलाओ। सहाबी गए, शहद पिलाए, फिर आए, आके कहा अल्लाह के नबी मैंने शहद पिलाया, कम नहीं हुआ। आपने कहा फिर जाओ फिर पिलाओ। दूसरी बार गए, भाई को शहद पिलाया, आके कहा अल्लाह के नबी फिर पिलाया, दर्द कम नहीं हुआ, तकलीफ कम नहीं हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा फिर जाओ। सहाबी तीसरी मर्तबे गए और फिर पिलाया, फिर आके कहा अल्लाह के नबी तीसरी मर्तबे भी पिलाया, कम नहीं हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा सदक अल्लाह व कज़ब बतन व अखीक, अल्लाह का कलाम सच्चा है, तुम्हारे भाई का पेट झूठा है। कहा फिर पिलाओ। चौथी मर्तबे गए, पिलाए, आके कहा अल्लाह के नबी कम हो गया। दवाई जितनी मिकदार में देना चाहिए, अगर उतनी मिकदार नहीं मिलती है तो शिफा नहीं मिलती। या शहद भी जितनी मिकदार में जाना चाहिए थी अंदर, नहीं गई थी, शिफा नहीं मिल रही थी। जब चौथी मर्तबे उन्होंने पिला दिया, मतलूबा मिकदार मिल गई बदन को और सही हो गया। आके कहा अल्लाह के नबी दुरुस्त हो गया मेरे भाई का पेट। और सबसे बड़ी बात फी शिफा उल्लिन्नास, अल्लाह शिफा किसके लिए, लोगों के लिए। यानी हजरत इंसान, हया कर, ये छोटी सी हकीर सी मखलूक इतनी मेहनत जो कर रही है किसके लिए जानते हैं, तेरे लिए इंसान, तेरे लिए। ये मक्खियां सैकड़ों मील का सफर जो कर रही हैं, सैकड़ों मील का सफर करके लाखों फूलों का रस जो चूस के आ रही है, जमा कर रही है, ये जो मेहनत है, ये जो जुस्तजू है, किसके लिए, तेरे लिए, अपने लिए नहीं। उनकी भूख तो दो फूलों के रस से मिट जाती है, लाखों फूल किसके लिए चूस रही है मखलूकात, ये तेरे लिए इंसान। भाइयों, ये हकीर सी मखलूक मुझे और आपको ये सबक पढ़ाती है, जिंदगी में खुद गर्ज मत बनो, जिंदगी में खुद गर्ज मत बनो, बस मैं नहीं। जिंदगी में दूसरों के लिए जियो, दूसरों के लिए जिया करो। अपनी फिक्र तो करो ही, अपनों की फिक्र तो करना ही है, दूसरों का भला करो। अपने से दूसरों का क्या भला हो सकता है।
اپنی قابلیتوں، اپنی صلاحیتوں، اپنی دور اندیشی کے ذریعے سے ہم دوسروں کا کیا بھلا کر سکتے ہیں اور کتنا کر سکتے ہیں، کرنا چاہیے، یہ ان حقیر سی مخلوقات کا سبق ہے جو ہم سب کو ملتا ہے. اللہ نے کہا ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس مخلوق میں بڑی نشانی ہے. واللہ بڑے سبق رکھتی ہے مخلوق. امیر، ان کا ایک امیر ہوتا ہے، مکھیوں کا امیر، امیر کی اطاعت، ساری مکھیاں وہ جو شہد کا چھتہ جو تیار کرتی ہیں، شہد جو تیار ہوتا ہے، سارا کام ایک امیر کی اطاعت میں ہوتا ہے، اور ساری مکھیاں اس امیر کی اطاعت کرتی ہیں. اور دوسری بات، ٹیم ورک ہے، وہ پورا ٹیم ورک ہے. آدمی تنہا زیادہ نہیں کر سکتا، لیکن اگر ہم ٹیم ورک کریں گے، ایک کی صلاحیت دوسروں سے ملے گی، ٹیم ورک میں بڑی برکت ہے. یہ مخلوقات ہمیں ٹیم ورک کا سبق پڑھاتی ہیں. ٹیم ورک کرنا چاہیے، زندگی میں محنت کرنا چاہیے، زندگی میں جستجو کرنی چاہیے، زندگی میں کوشش کرنا چاہیے. اس طرح بھائیو، یہ مخلوق اہل علم نے مستقل کتابیں لکھی ہیں، کتاب الحیوان، جس میں یہ مخلوقات، یہ کیڑے مکوڑے، یہ حشرات الارض، یہ جنگل کے درندے، اللہ رب العالمین کی قدرت کی کتنی عظیم نشانیاں ان پرندوں، ان کیڑوں مکوڑوں، ان حشرات الارض، ان درندوں اور جنگل کے حیوانوں کی زندگیوں میں کتنی بڑی نشانیاں اللہ کی قدرت کی پائی جاتی ہیں، یہ سب اہل علم نے بیان کی ہیں. اور اللہ کا کلام قرآن مجید جا بجا اپنی آیتوں میں ان مخلوقات کے اندر پائے جانے والے یہ کمالات، یہ مختلف صفات، یہ مختلف قابلیتوں، صلاحیتوں، اور پھر ان سے ہم انسانوں کو حاصل ہونے والے سبق کیا ہیں، اللہ کا کلام جا بجا اشارہ کرتا ہے اور دعوت فکر دیتا ہے کہ انسانوں، تمہیں ان مخلوقات میں غور و فکر کرنا چاہیے. اسی لیے آیت ختم ہوتی کس پر؟ ان فی ذلک لآیۃ لقوم یتفکرون، یقیناً غور و فکر کرنے والوں کے لیے، سوچنے والوں کے لیے، تدبر کرنے والوں کے لیے اس مخلوق میں، اس کی جد و جہد میں بڑی نشانیاں ہیں. دعا ہے رب العزت سے، اللہ تبارک و تعالی کائنات کی ان چھوٹی چھوٹی مخلوقات سے جو عظیم عظیم سبق ہم سب کو ملتے ہیں، اللہ وہ سبق ہمیں حاصل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہم آمین. وصلی اللہ وسلم علی خیر خلقہ محمد وآلہ وصحبہ اجمعین.